बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, इल्म तुम्हें राह दिखाता है और अमल तुम्हें मकसद तक पहुंचा देता है। अगर दौलतमंद होना चाहते हो, सुबह उठते ही 2 सजदे शुक्राने के अदा करो। सुबह को उठते ही अल्लाह को रज़ाक कहकर आवाज़ दो। रिज़्क़ में कभी कमी नहीं आएगी। जौ की रोटी खाने से हमेशा जवान नज़र आओगे। खीरा ज़्यादा खाने से बुढ़ापा नहीं आता। सादा रोटी खाने से जवानी कायम रहती है। रात ज़्यादा देर तक जागने से इंसान का दिमाग कमज़ोर हो जाता है। कच्चा प्याज खाने से ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है। केला खाने से जहन तेज़ होता है। अगर आप अपना वज़न बढ़ाना चाहते हैं तो आलू उबाल कर खा लिया करें। पुदीने को दर्द वाली जगह पर मसलने से दर्द बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। बकरे का गोश्त खाओ, जवानी बरकरार रहेगी। कोल्ड ड्रिंक्स के ज़्यादा इस्तेमाल से असाब ढीले हो जाते हैं। पाँव पर मोच आ जाए, बर्फ़ से टकोर करें। हर नमाज के बाद 3 बार आयतल कुर्सी पढ़ने से रिज़्क़ के अंदर बरकत आती है। नाश्ते में ज़्यादा मीठे के इस्तेमाल से दांत जल्दी गिर जाते हैं। जो ज़्यादा तेज़ चलते हैं वो अपने घर में ज़्यादा मेहनती होते हैं। अगर सांस लेते वक्त दर्द महसूस हो तो ये पीते में पथरी की अलामत है। मूली के पत्तों का रस निकाल कर पीने से यरकान की बीमारी दूर हो जाती है। सफ़र पर रवाना होने से पहले टमाटर और प्याज काट कर खा लें। पिस्ता कोलेस्ट्रॉल की मिकदार को कम करता है। घर में तीतर और बटेर रखने से रिज़्क़ बढ़ता है। जिस घर में शहद की मक्खी अपना छाता बनाती है, इस घर में बरकत आती है। अमरूद खाकर दूध पीने से नुकसान हो सकता है। खाने वाली चीज़ें खड़े होकर मत खाओ, इससे दिल की बीमारियां जन्म लेती हैं। अगर हर वक्त अपना जिस्म ठंडा रहता है, जान लो तुम्हारे अंदर खून की कमी है। कद्दू का सालन बनाकर खाओ, इससे फालज की बीमारी दूर होती है। सुबह के वक्त लहसुन को अपनी ज़बान पर लगा लो, ज़बान पर छाले नहीं बनेंगे। सुबह के वक्त सब्ज़ा देखने से नज़र तेज़ होती है। सुबह को आधा घंटा चलने से मैदे की बीमारी नहीं होती। खाना खाते वक्त किसी की बुराई करने से रिज़्क़ से बरकत उड़ जाती है। नीम का रस पीने से बूढ़े नहीं होंगे। खड़े होकर पानी पीने से घुटनों के दर्द की शिकायत हो सकती है। धुएं में काम करने वाली औरतों की जिल्द लटक जाती है। जिन लोगों को भूख ना लगती हो, खाने के बाद एक अमरूद खा लें। चॉकलेट और कोल्ड ड्रिंक्स से दूर रहें, इससे पेशाब में तकलीफ़ हो सकती है। रोज़ाना एक अंजीर खाने से ब्लड प्रेशर का मसला नहीं होगा। एक आंख बंद करके सबक याद करने से सबक जल्दी याद हो जाता है। शहद, शक्कर और खजूर। ज़ुबान को कड़वी लगने लगे तो समझ जाओ तुम्हारी मौत करीब है। औरतों के पेट पर बच्चा होने के बाद निशान पड़ जाए, निशान पर जैतून के तेल की मालिश करनी चाहिए। बूढ़े लोगों की दुआ लेने से ज़िंदगी में कामयाब होने की दलील है। रात के वक्त ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल हरगिज़ ना करें, ये घुटनों में दर्द की वजह बनता है। ज़्यादा खाने वाला बंदा हमेशा बीमारी की जद में रहता है। रोटी खाने के बाद गैस खारिज होती है तो बदन में ताकत होने की निशानी है। औरत डिलीवरी के बाद बुने हुए चने लाजमी इस्तेमाल करे, जो खून की कमी की रुकावट, जोड़ों के दर्द जैसे मसाइल से महफूज रखते हैं और जिस्मानी ताकत भी बढ़ाते हैं। बूढ़े अफराद की खिदमत करने से रिज़्क़ में इजाफा होता है। रूखे बालों में चमक पैदा करने के लिए सर धोने के बाद पानी में एक नींबू निचोड़कर सर में डालने से इसकी चमक दुगनी हो जाती है। फल खाने से बाल नहीं झड़ते। अगर घर में किसी जगह पर मिट्टी का तेल गिर जाए, इस जगह पर राख या सूखी मिट्टी रगड़ कर पोंछने से बदबू गायब हो जाती है। अगर आपके दांतों में दर्द है, 2 से 3 बार बर्फ़ लगाएं, दर्द कम हो जाएगा और आपको आराम मिलता है। इंसान के लिए सबसे मुफीद खाना सब्जियां हैं। जो लोग गोश्त खाकर हड्डियां छत पर फेंक देते हैं, समझ जाएं बहुत जल्द इनके घर में जिन्नात आना शुरू हो जाएंगे। घर में पुदीने का पौधा लगाने से घर में छिपकलियां नहीं आती। घर में झाड़ू को खड़ा करके रखने से कौवे ज़्यादा आते हैं। अगर घर में सौंफ का पौधा लगाया जाए तो सांप नहीं आते। जिस घर में खरगोश हो, इस घर में कभी फालज की बीमारी नहीं होगी। सफ़ेदे के पत्ते चबाने से 50 साल तक ज़ुकाम नहीं होता। 100 साल तक तंदुरुस्त और जवान रहना चाहते हो, रात को इसमगोल का छिलका पानी में घोल कर पी लिया करो। अगर आपको शुगर है, इसकी तकलीफ़ का बायस आपकी ग़िज़ा है, इसलिए ऐसी ग़िज़ा खाएं जिससे शुगर लेवल नॉर्मल रहे। दूध की मलाई में नींबू निचोड़कर चेहरे पर लगाने से चेहरा 80 साल तक जवान रहता है। नमकीन खाना ज़्यादा खाएं, बुढ़ापा देर से आएगा। पेशाब को ज़्यादा देर रोके रखने से गुर्दे में पथरी होने लगती है। रोज़ाना 1 मरतबा सूरत मुदस्सर की तिलावत किया करें, हाफ़ज़ा मजबूत हो जाएगा। कान में शदीद दर्द हो, रात को कान के अंदर लहसुन का एक दाना रख कर सो जाओ, सुबह को कान का दर्द गायब हो जाएगा। खीरा ज़्यादा से ज़्यादा खाना गुर्दे के दर्द से निजात का बायस बनता है।
کھیرے کا استعمال پیشاب کے امراض کو دور کرنے میں معاون ثابت ہوتا ہے۔ دہی کھانے سے پیٹ کی تیزابیت دور ہو جاتی ہے۔ زیادہ پالک کھانے سے بلڈ پریشر کی بیماری ہوتی ہے۔ کچی گوبھی کھا لینے سے آنکھوں کی نظر تیز ہو جاتی ہے۔ 1 منٹ کا شدید غصہ انسان کے مدافعتی نظام کو 4 گھنٹوں کے لیے کمزور کر سکتا ہے۔ کولڈ ڈرنکس کے زیادہ استعمال سے شوگر جیسی بیماری پیدا ہوتی ہے۔ اگر نیند کی گولیاں کھاؤ گے آپ کو ہارٹ اٹیک کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ سالن میں نمک کم سے کم ڈالو تاکہ آپ کے گردے خراب نہ ہوں۔ زیادہ ٹھنڈا پانی پینے سے دل کی نالیاں کمزور ہو جاتی ہیں جو کہ دل کے دورے کا باعث بنتی ہیں۔ نمکین پانی پینے سے 80 سال تک جگر خراب نہیں ہوگا۔ دوپہر کو روٹی کھانے سے پیٹ باہر نہیں نکلے گا۔ رات کے وقت دودھ پینے سے کمر کی ہڈی کبھی ٹیڑھی نہیں ہوگی۔ گاجر کا مربع کھانے سے دل جوان اور صحت مند رہتا ہے۔ سر پر مولی کا رس لگاؤ بال سفید نہیں ہوں گے۔ آلو شام کو مت کھاؤ، اس سے بواسیر ہو سکتی ہے۔ جب بھی دودھ کو ابالیں اس میں الائچی شامل کر دیں، اس سے دودھ خراب نہیں ہوگا۔ بادام دماغ کی قوت بڑھانے میں مفید ہیں، بینائی کی کمزوری کو بھی دور کرتے ہیں۔ پٹھوں پر زیتون کے تیل کی مالش کرنے سے پٹھیں مضبوط ہو جاتی ہیں۔ جن کی آواز بیٹھ جائے سونف کے دانے چوس لیں، اسی وقت آواز کھل جائے گی۔ زیادہ نہانے سے بال گرنے کا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ زیادہ شیمپو کے استعمال سے بال روکھے ہوتے ہیں، ان کی چمک ختم ہو جاتی ہے۔ چاکلیٹ کھانے سے گلے کی خراش ختم ہو جاتی ہے۔ زیادہ مرچ مسالے کھانے سے الرجی ہوتی ہے۔ دوپہر کے کھانے میں سلاد کا استعمال کریں، آپ کا پیٹ کبھی باہر نہیں آئے گا۔ جو زیادہ خاموش رہتا ہے اس کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا۔ چہرے پر جھریاں آ جائیں، چہرے پر کھیرا رگڑو، کچھ ہی دنوں میں جھریاں ختم ہو جائیں گی۔ نہار منہ شہد چاٹنے سے حافظہ تیز ہوتا ہے۔ لہسن کی خوشبو سونگھ لو، نیند اچھی آئے گی۔ سفید لباس پہننے سے جلد نرم اور خوبصورت ہو جاتی ہے۔ نمکین پانی سے نہانے سے جسم کی جلد بوڑھی نہیں ہوگی۔ دیسی مرغ کی یخنی ہر 10 دن بعد پی لیا کرو۔ ہاتھوں کی سوجن دور کرنے کے لیے لوکی کا سالن بنا کر کھائیں۔ سب سے بہترین تحفہ جو مرد اپنی بیوی کو دیتا ہے وہ اس کا وقت اور اس کی توجہ اور اس کا پیار ہے۔ جو لکڑی کی آگ پر کھانا بناتے ہیں وہ صحت مند رہتے ہیں۔ شام کو میٹھی چیزیں نہ کھائیں بلکہ کڑوی چیزیں استعمال کریں، اس سے صحت ٹھیک رہتی ہے۔ زیادہ چائے پینا آپ کی جلد کو خراب کر دیتا ہے، نظر کو کمزور کرتا ہے۔ دن میں 2 کھیرے کھانے سے موٹاپا کم ہو جاتا ہے۔ اگر کسی بندے پر تیزاب گر جائے سب سے پہلے جتنا ہو سکے متاثرہ جگہ پر دودھ ڈالیے جب تک کہ دودھ پھٹنا ختم نہ ہو جائے۔ جتنا دودھ ڈالا جائے گا اتنا فائدہ ہوگا۔ نیند میں ہراٹے آنے کا مسئلہ ہو سرسوں کا تیل ناک میں لگا لیں، زندگی بھر ہراٹے نہیں آئیں گے۔ جوڑوں کے درد کے لیے میتھی دانے کا استعمال مفید ہے۔ اگر آپ اپنے جسم کو چست رکھنا چاہتے ہیں ناشتے میں ابلا ہوا انڈا کھائیں۔ مچھلی کھانے سے جسم میں خون نہیں جمتا۔ چہرے پر بند گوبھی کا چھلکا لگا کر سو جائیں، چہرے کی جھریاں ختم ہو جائیں گی۔ اگر پیٹ میں کوئی بیماری ہو گھر میں مسور کی دال کا استعمال زیادہ کریں۔ دودھ اور کیلا ایک ساتھ کھانے سے پیٹ خراب ہو جاتا ہے۔ خواب میں آباد جگہ کا دیکھنا گھر میں خوشحالی لانا ہے۔ پیپل کا پتا منہ پر باندھنے سے منہ کے دانے ختم ہو جاتے ہیں۔ کچا امرود کھانے سے بھولنے کی بیماری کا سبب بنتا ہے۔ چربی والے گوشت کا استعمال کرنے سے بانجھ پن کی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ اگر کام کرتے وقت اچانک سر میں درد ہونے لگے تھوڑا سا نمک چاٹ لو۔ ٹھنڈے پانی سے منہ دھونے سے جھریاں آنے لگتی ہیں۔ نہار منہ پودینے کی ڈنڈیاں چبانے سے جوانی دیر تک قائم رہتی ہے۔ گنے کا جوس ہاضمے کے لیے مفید ہے، اس سے جگر مزید اچھا کام کرتا ہے۔ روزانہ گنے کے جوس کا 1 گلاس پی لو، یہ یرقان کے مریضوں کو تیزی سے اس مرض سے چھٹکارا دلاتا ہے۔ اگر قبض نہ جاتی ہو اسمگول کا چھلکا گرم دودھ میں ڈال کر پی لو۔ ہونٹ پھٹنے لگیں گائے کا کچا دودھ ہونٹوں پر لگا لو۔ جن کو جوڑوں کے درد کا مسئلہ ہو وہ سہانجنے کی پھلیاں پکا کر سالن میں کھایا کریں۔ نہار منہ ابلے ہوئے چنے کھانے سے کبھی بھولنے کی بیماری نہیں لگتی۔ جن کو اولاد نہ ہوتی ہو وہ جمعے والے دن یتیم مسکین بچوں کو کھانا کھلایا کریں، بہت جلد اللہ ان کو اولاد سے نوازے گا۔ جگر کی خرابی میں مالٹے کا استعمال زیادہ کریں۔ انار کے چھلکوں کی چائے پینے سے زکام فوری طور پر ختم ہو جاتا ہے۔ حمل کے دوران کھٹی چیزیں کھانے سے پرہیز کریں، یہ بچے کے لیے نقصان دہ ہیں۔ پانی میں نمک ملا کر گھر میں سپرے کریں، گھر میں مچھر نہیں آئیں گے۔ ناخنوں پر نیل پالش لگانے سے گھر میں نحوست آتی ہے۔ شام کے وقت جھاڑو لگانا نہیں چاہیے۔ پیشاب رک رک کر آنے لگے سمجھ جاؤ گردے ٹھیک طریقے سے کام نہیں کر رہے۔ پیٹ کی ہوا خارج نہ ہو جان لو آپ کا دماغ کمزور ہونے لگا ہے۔ روزانہ 1 کھیرا کھا لینے سے انسان کو کبھی ورزش کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اس سے چہرہ بھی تر و تازہ اور حشاش بشاش رہے گا۔ چہرے پر چقندر کا چھلکا لگانے سے کریم لگانے کی ضرورت پیش نہیں آتی۔ صبح کو 1 روٹی کھانے سے انسان کے دل کی دھڑکن متوازن رہتی ہے۔ روزانہ صبح کو نیم گرم پانی پینے سے پیٹ کی گندگی جمع نہیں ہوتی۔
جو گوشت کا زیادہ استعمال کرتے ہیں ان کے بدن کی جلد لٹک جاتی ہے۔ جو لوگ مٹی کے برتن میں کھانے کھاتے ہیں ان کو کوئی بیماری قریب نہیں آئے گی۔ منہ کھول کر سونے والے لوگ دماغی ٹینشن کا شکار ہوتے ہیں۔ اگر بچہ بستر پر پیشاب کر دیتا ہے بچے کو جامن کا شربت پلایا کریں، بچہ بستر پر پیشاب کرنا چھوڑ دے گا۔ اگر جسم میں سوجن کا مسئلہ ہو لوکی کا سالن بنا کر کھا لیں۔ کھانے کے بعد لونگ چبانے سے تیزابیت اور بدہضمی نہیں ہوتی۔ لونگ کا استعمال جگر صاف کرتا ہے، مسوڑھے دانتوں کا انفیکشن نہیں ہوتا، بدن کی بدبو نہیں جاتی۔ پانی کے اندر ارک گلاب شامل کر کے نہا لیا کریں۔ نہا کر کبھی بھی آنکھوں میں سرما مت لگائیں ورنہ بینائی کم ہو جائے گی۔ صبح کے وقت سرسوں کے تیل کو چکھ لو، کبھی گردے خراب نہیں ہوں گے۔ صبح کو سبز چائے پینے سے زکام نہیں ہوتا۔ صبح کے وقت ابلے ہوئے 2 انڈے کی سفیدی کھانے سے ہر بیماری سے دور رہتے ہیں۔ روزانہ 3 کھیرے کھانے سے زندگی میں لقوہ نہیں ہوگا۔ الٹا مت سویا کرو، دل کے رکنے کا خدشہ ہے۔ بلی جس گھر میں بچے دے وہاں رزق کی کمی نہیں آتی۔ گھر میں بکری آئے تو دولت آتی ہے۔ ٹوٹی ہوئی کنگھی استعمال کرنے سے گھر میں نحوست آتی ہے۔ گھٹنوں پر سورج مکھی کے تیل کی مالش کرو، گھٹنوں کا درد ختم ہو جائے گا۔ رات کے وقت سرما لگانے سے آنکھیں شبنم کے قطروں کی طرح چمکتی ہیں۔ کھانا کھانے کے بعد تھوڑا سا میٹھا کھانے سے زندگی بھر سانس کی بیماری نہیں ہوگی۔ چلتے ہوئے لمبے لمبے سانس لینے سے بدن کی طاقت میں اضافہ ہوتا ہے۔ ادرک کو پانی میں ابال کر پینے سے کمر کے نچلے حصے کا درد غائب ہو جائے گا۔ املی اور گڑ ملا کر شربت بنا کر پینے سے وزن میں کمی آتی ہے۔ روزانہ ٹماٹر کا رس نکال کر کسی بھی ہیئر آئل میں مکس کر کے بالوں میں استعمال کرنے سے بال کالے ہو جاتے ہیں۔ صبح ناشتہ وقت پر نہ کرنے سے بھولنے کی بیماری لگ جاتی ہے۔ چہرے پر جھریاں زیادہ میٹھا کھانے کی وجہ سے بڑھتی ہیں۔ اگر مچھر کاٹ لے متاثرہ جگہ پر صابن ملو، فوری آرام آ جائے گا۔ کھانے کے بعد پانی نہ پینے سے انسان دیر تک جوان رہتا ہے۔ گھر میں کتا ہو تو رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ کھانے سے پہلے کوئی بھی پھل کھا لو، جسم میں زندگی بھر کمزوری نہیں ہوگی۔ ناف میں تیل لگا کر سونے سے بدن کو طاقت ملتی ہے۔ خاموش رہنے سے عقل میں اضافہ ہوتا ہے۔ بال جلدی لمبے کرنا چاہتے ہیں چاولوں والے پانی سے سر کو دھو لیں۔ بار بار پیشاب کی حاجت محسوس ہو تو ایک چٹانک بنے ہوئے چنے کھا کر اوپر سے گڑ کھا لیں۔ مسلسل 10 دن لگاتار استعمال کرنے سے زیادہ پیشاب آنے کی تکلیف دور ہو جاتی ہے۔ بوڑھے افراد یہ نسخہ زیادہ دن استعمال کر سکتے ہیں۔ نہایت مجرب اور آزمودہ نسخہ ہے۔ اگر بلغم کا مسئلہ ہو چنبیلی کا پھول سونگھنے سے بلغم ختم ہو جاتا ہے۔ نہار منہ نیم گرم پانی پینے سے موٹاپا کم ہوتا ہے۔ نہار منہ دہی کھانے سے یادداشت اچھی ہوتی ہے۔ اگر نہار منہ چہرہ دھوتے وقت لیمبو کے چند قطرے استعمال کیے جائیں چہرے کی جلد نرم و ملائم ہو جائے گی۔ موٹاپا پیٹ کم کرنے کے لیے 3 چمچ سرسوں کا تیل، 1 چمچ زیتون کا تیل، اجوائن اور میتھی دانہ 1 چمچ گرم کر کے ناف میں مساج کرنے سے چند دنوں میں پیٹ اندر چلا جائے گا۔ دودھ جلیبی سر کے درد کو ٹھیک کرتی ہے اور پٹھوں کے کھچاؤ کو بھی کم کرنے میں مدد دیتی ہے۔ ذہنی سکون دیتی ہے۔ لہسن جسم میں نیا خون پیدا کرتا ہے، چہرے کی رنگت نکھر جاتی ہے۔ کلونجی کا تیل جوش دے کر نیم گرم کر کے سر پر لگانے سے نزلہ زکام اور سر درد دور ہو جائے گا۔ بڑا گوشت استعمال کرنے سے آپ کو قبض ہو جاتی ہے۔ رات کو اسمگول کا چھلکا 1 گلاس دودھ میں شامل کر کے پی لیں۔ سمندری نمک کھانے سے وزن کم ہو جاتا ہے۔ چھوٹی پیاز کا رس اور 1 بڑی الائچی کو توے پر بھون کر اس کے دانے نہار منہ کھا لیں، سانس کی بیماری کے لیے مفید ثابت ہوتا ہے۔ کچے چاول کھانے سے گردے میں پتھری پیدا ہوتی ہے۔ زور لگا کر پخانہ کرنے سے مثانے کو نقصان پہنچتا ہے۔ تلی ہوئی چیزیں کھانے سے بدہضمی ہو جائے تو اجوائن پھانک لینے سے بدہضمی دور ہو جاتی ہے۔ محنت مزدوری کرنے والے انسان کو شکرکندی لازمی استعمال کرنی چاہیے۔ شکرکندی کھانے کے بعد کوئی مشروبات وغیرہ نہیں پینے چاہیے۔ خالی پیٹ سونے سے عمر کم ہوتی ہے۔ جو عورتیں کچی پکی روٹی کھاتی ہیں ان کو قبض کی شکایت ہو جاتی ہے۔ جس گھر میں شادی کے لیے رشتے کم آتے ہیں اس گھر میں چھت پر پرندوں کے لیے دانے پانی کا انتظام کیا کریں۔ غیر ضروری بالوں پر بار بار ہاتھ لگانے سے بالوں کی افزائش بڑھ جاتی ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق رات کو سونے سے قبل چائے پینا آپ کی نیند کو متاثر کرتا ہے۔ رات کو پیٹ کا درد اور بدہضمی کا باعث بنتا ہے۔ کالی مرچ پیس کر صحن میں ڈالنے سے کیڑے مکوڑے نہیں آتے۔ مرچوں کی جلن ہاتھوں سے دور کرنا چاہتے ہیں، پانی میں چینی ملا کر ہاتھوں کو ڈبو دیں، مرچوں کی جلن دور ہو جائے گی۔ جن لوگوں کو بخار زیادہ ہو ان کے لیے بکری کا دودھ مفید ہے۔ اخروٹ کھاؤ، سانس کا مرض نہیں ہوگا۔ وہم کی بیماری ہو سجدے کو لمبا کرو۔ ناشتے کے اندر زیادہ میٹھا استعمال کرنے سے شوگر کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ جس گھر میں مصیبتیں پریشانیاں زیادہ آتی ہیں وہاں بکری پال لو۔ جس گھر میں مکڑی کا جالا ہو وہاں کالا جادو اثر کرتا ہے۔
चेहरे का रंग काला पड़ने लगे, चेहरे पर दही की मलाई लगाओ, चेहरा दोबारा सफ़ेद होने लगेगा। गुलाब के फूल कमरे में रखने से ज़हनी सुकून मिलता है। ज़्यादा पसीना आता हो, खरबूजा खाया करो। अनार मैदे की सोजिश और दिल के दर्द में अक्सीर है। रात को दूध पीकर सोया करो, हड्डियाँ मजबूत रहेंगी। ज़्यादा थूक फेंकने से दिमाग कमज़ोर होता है। ठंडा पानी दांतों को जल्दी गिरा देता है। ज़्यादा मीठी चीज़ें चेहरे पर झुर्रियाँ लाती हैं। नहाते वक्त जिस्म पर तेल लगाने से जिस्म की सुस्ती दूर हो जाती है। कच्चा दूध पीने से रंग खराब नहीं होता। जिस घर में पानी का कुआं हो वहाँ रिज़्क में इजाफा होता है। सोने से पहले कंघा काट लिया करो, इससे बाल नहीं गिरेंगे। अंडे के छिलके रात को भिगोकर सुबह इसका पानी चेहरे पर लगाने से चेहरा निखर जाता है। रात को उल्टा सोने से बुरे ख्वाब आते हैं। ज़्यादा गर्म चीज़ें फ़ौरन ठंडी चीज़ें खाने से दांत खराब हो जाते हैं। तकिए के बगैर सोने से कमर का दर्द ठीक होता है। दिमाग को तेज़ करना है, दूध में शहद मिलाकर पी लो। अगर खांसते वक्त पेशाब निकल जाए, जान लो अंदरूनी तौर पर ख़त्म हो चुके हो। औरतें अगर मोटापे से निजात चाहती हैं, नहार मुँह पानी में नींबू और अदरक का रस मिलाकर पी लें। इससे जिस्म की चर्बी पिघलने लग जाती है। अगर आप रोज़ाना 2 से 3 केले खाते हैं, आपका वज़न बढ़ना शुरू हो जाएगा। खाना खाते वक्त रोटी के लुक़मे को अच्छी तरह चबाकर खाएं। मैदा हमेशा ठीक रहेगा, पेट में कभी गैस नहीं बनती। अगर फलों का ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए, डिप्रेशन के मर्ज़ से छुटकारा मिलता है। मैदे की खराबी की सूरत में तेज़ पत्ती की चाय बनाकर पिएं, इससे मैदा दुरुस्त हो जाएगा। शाम को प्याज खाने वाले को बवासीर जैसी बीमारी घेर लेती है। अगर आपका मैदा कमज़ोर है, साबूदाना बनाकर सुबह शाम खाएं। चंद दिन के इस्तेमाल से मैदा तंदुरुस्त हो जाएगा। बाजारी नान बच्चों में शदीद कब्ज़ की बाइस बनते हैं, इसलिए छोटे बच्चे को नान बिल्कुल ना खिलाएं, बल्कि हर उम्र के अफराद के लिए नुकसानदेह हैं। मोटापा औरत की खूबसूरती में रुकावट का बाइस बनता है। औरत को चाहिए शिमला मिर्च और खीरा खाए, वज़न में कमी आएगी। अगर हमेशा के लिए सेहतमंद रहना चाहते हैं, चाय का इस्तेमाल कम करें। इसकी जगह पुदीना और सौंफ का कावा बनाकर पिएं। सेब खाने से खून हरकत में आ जाता है, खून में ताजगी पैदा होती है। 2 फल ऐसे हैं जिसे खाकर औरत खूबसूरत हो जाती है, माल्टा और अलीची। ज़ुकाम में आराम ना आए, सौंफ का कावा पी लो। हड्डियों में तकलीफ हो, हड्डियों पर जैतून के तेल की मालिश करो, दर्द हमेशा के लिए जड़ से ख़त्म हो जाएगा। ज़िंदगी में हमेशा हर हाल में अपने रब का शुक्र अदा करना चाहिए। वो आज़माता है, नवाजता है। इसका हर अंदाज़ खूबसूरत है, क्योंकि वो रहमान है, रहीम है। हंसते वक्त जिसकी आंखों में आंसू आए, वो कामयाब बंदा है। जो रात के वक्त दूध पीता है, इसका चेहरा निखर जाता है। बच्चों को मुसलसल तनकीद करने से बच्चों वालदैन से प्यार करना नहीं छोड़ते, लेकिन अपनी ज़ात से नफ़रत करने लगते हैं। ज़्यादा गर्म पानी से चेहरा धोने से चेहरे की जिल्द बुरी हो जाती है। हमेशा अपना मुंह नीम गर्म पानी से धोया करें, जिल्द अच्छी रहेगी। कद्दू का सालन खाएं, इससे चेहरे की रंगत निखरती है। बालों में सूरजमुखी का तेल लगाने से बाल सारी ज़िंदगी खुशक और रूखे नहीं होंगे। ज़ुबान से माफ़ करने में वक़्त नहीं लगता, लेकिन दिल से माफ़ करने में उम्रें बीत जाती हैं। ज़रा सोच समझ के ज़ुबान का इस्तेमाल किया करें। दिल की अदालत से हर कोई इतनी जल्दी बाइज़्ज़त बरी नहीं होता। रात को अदरक वाला पानी पीने से खून गाढ़ा नहीं होगा, दिल सेहतमंद रहता है। रात को खाली पेट दौड़ लेने से 50 साल तक दिल की कमज़ोरी नहीं होती और ना ही दिल का दौरा पड़ता है। सर पर जैतून का तेल लगाने से बाल नहीं गिरते। पेट के बल सोने से बुढ़ापा जल्दी आ जाता है। सीने में बलगम हो, पालक के साथ कलवंजी खाएं। जानते हो यकीन क्या है? जब इंसान बुरी तरह हार जाए, दिल से आवाज़ आए, कोई बात नहीं, अल्लाह पाक है ना। अगर आप सोने से पहले शहद चाट लो, आपको अच्छी नींद आएगी। रोज़ाना ग्रीन टी का 1 कप पियो, मैदे में गैस होने से रोकेगा। हर खाने के बाद आधा घंटा पहले 2 गिलास पानी पियो, खाने के आधे घंटे बाद पानी पियो, मैदे की बीमारी करीब नहीं आएगी। अगर आपको भूख ना लगने का मसला हो, खाने को दिल ना करता हो, ऐसे में गुड़ का इस्तेमाल करें। अमरूद मिसाने की कमज़ोरी को दूर करता है, पेट के कीड़े ख़त्म करता है। अगर सुबह नाश्ते से 1 घंटे पहले और 1 गिलास पानी में नींबू का रस, 1 चम्मच जैतून का तेल, नहार मुँह पीने से कब्ज़, पेशाब की रुकावट, दिल के अमराज, पीते की पत्थरी, गुर्दे, मोटापे के लिए फ़ायदेमंद है। इसके इस्तेमाल से आपको खातिर हवा फ़वाइद हासिल होंगे। सौंफ का इस्तेमाल करने से सांस की नालियाँ साफ़ होती हैं। पानी में गुलाब मिलाकर पी लो, आपका चेहरा हमेशा खूबसूरत रहेगा। हामला बकरी, भूरे रंग की भैंस, हामला बत्तख और सफ़ेद खरगोश घर में दौलत लाते हैं। जो ज़्यादा ठंडा पानी पीता है, वो अपने दांतों को जल्दी खराब कर देता है। जो रोज़ाना रात को दूध पीकर सोता है, इसका रंग कभी खराब नहीं होता। जो चलते फिरते तेज़ी से चलता है, इसका दिमाग बहुत तेज़ होता है। चीनी सिगरेट जितनी नुकसानदेह है। ख्वाब के अंदर निकाह करना मालो दौलत मिलने की अलामत है। जिन लोगों के पाँव पर शुगर की वजह से ज़ख्म हो जाएं, शुगर मुसलसल कम ज़्यादा हों,
گندم کی روٹی کھانا بند کر دیں، جو کا آٹا پسوا لیں، جو کہ آٹے کی روٹی بنا کر کھائیں۔ جو لوگ تیتر گھر میں پالتے ہیں اس گھر میں ہارش کی بیماری نہیں ہوتی۔ روزانہ رات کو سورۃ ملک پڑھ کر سونے سے آخرت میں نجات کا ذریعہ ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔